अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। मैं हूं फहद हुसैन। आजकल जो भी सियासत हो रही है, जो भी बयानबाजी हो रही है और जो भी सियासी चालबाजी हो रही है, उसके पीछे या जो है वो एक बुनियादी और सबसे अहम जो इवेंट है वो है आने वाले इलेक्शन। अब वो इलेक्शन अगले 2-3 महीने में हो या 6 महीने में हो, मैक्सिमम लिमिट तो ये है कि अप्रैल तक वो इलेक्शन होने हैं और ऐन मुमकिन है कि शायद वो वक्त पर ही हों, क्योंकि अब अपोजिशन जमातें भी तकरीबन इस बात पे आमादा हो गई हैं कि अर्ली इलेक्शंस का मामला तो अब तकरीबन ख़त्म ही हो गया है, 2-3 महीने रह गए हैं। तो अगर नवंबर या दिसंबर या जनवरी तक भी ये असेंबली जो है उन्हें डिसॉल्व कर दिया जाए तो उसके 2 महीने बाद इलेक्शन हो जाएंगे। लेकिन ये इलेक्शन की टाइमिंग से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि इलेक्शन कितने क्रेडिबल होंगे, वो बड़ी अहम चीज़ है। उस हवाले से मुख्तलिफ इक़दाम उठाए जा रहे हैं। एक बड़ा कदम जो लिया गया है तमाम जमातों की तरफ से वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती है, जिनके बारे में तकरीबन तमाम जमातें कहती हैं कि वो एक गैर जानिबदार शख्स है। ये एक अहम डेवलपमेंट है, लेकिन इसके अलावा अभी और बहुत कुछ होना है और शायद उसकी वजह यह है कि ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की तारीख में ये शायद अहम तरीन इलेक्शंस हों। अगर नए रूल्स ऑफ द गेम इस्टेब्लिश हो जाते हैं और इन इलेक्शंस की जो क्रेडिबिलिटी है वो अवाम के सामने पिछले माजी के इलेक्शन से ज़्यादा होती है, तो ऐन मुमकिन है कि आने वाली जो गवर्नमेंट होगी और आने वाला जो पार्लियामेंट होगा उसकी जो क्रेडिबिलिटी है वो भी ज़्यादा होगी। अब इन इलेक्शंस को क्रेडिबल बनाने के लिए क्या क्या इक़दाम उठाने की ज़रूरत है, एक लंबी फहरिस्त है, लेकिन उसमें एक अहम जो पॉइंट है वो ये है कि जो लोग इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, जो सियासी जमातें हैं, जो उम्मीदवार हैं, वो कितने ट्रांसपेरेंट हैं अपने कॉन्डक्ट में, कितनी शफाफ तरीके से उनकी अपनी ज़ात जो है वो आवाम के सामने आ रही है। जहां पे पाकिस्तान के इलेक्शन का मौसम है, वहीं पे इस वक्त अमेरिका में भी एक जो सदारती इलेक्शन की कैंपेन है वो उरूज पर है। वहां पे नवंबर में इलेक्शंस हैं। अब अमेरिका और पाकिस्तान के निज़ाम को का मवाजना करना शायद इतना फेयर ना हो, लेकिन फिर भी कम से कम हम ये तो देख सकते हैं कि जो डेवलप्ड डेमोक्रेसीज हैं वहाँ पे इलेक्शन किस तरीके से होते हैं और जो उम्मीदवार हैं उनकी कितनी ज़्यादा स्क्रूटनी होती है। आज मैं के प्रोग्राम में मैं ये जानना चाहूँगा कि हमारे जो सियासी जमातें हैं, जो पार्टी हेड्स हैं और जो दीगर उम्मीदवार हैं, वो कहाँ तक आवाम के सामने ट्रांसपेरेंट हैं, उनका कॉन्डक्ट, उनका फाइनेंशियल जो कॉन्डक्ट है और उसके अलावा जो उनका पॉलिटिकल कॉन्डक्ट है, ये तमाम तर कितना ओपन है, इसके बावजूद कि टेलीविजन पे अब बहुत हद तक तकरीबन हर इशू पे बात होती है। फिर भी इन इलेक्शंस को बेहतर बनाने के लिए क्या करने की ज़रूरत है, इस एस्पेक्ट से ये मैं बात करूंगा। 3 मेहमान मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, तारुफ कराता हूँ। शाहिद खाकान अब्बासी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, PMLN के रहनुमा हैं, MNA हैं मरी की कंस्टिट्यूंसी से। फौजिया कसूरी साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, सदर है विमेंस विंग की, सदर थी मेरे ख्याल है, अब तो शायद वो इलेक्शन आ रहे हैं क्योंकि पार्टी के तो वो ओहदे जो हैं वो अब डिसॉल्व हो चुके हैं। और जनाब फवाद चौधरी साहब रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्पेशल एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर भी हैं। फौजिया कसूरी साहब बात अगर मैं आपसे शुरू करूँ, कई चीज़ें मैंने ये जो आवाम के सामने ट्रांसपेरेंट तरीके से उम्मीदवारों का आना है उसमें ये फाइनेंशियल जो डिक्लेरेशन आपकी जमात ने की है, ये इलेक्शन कमीशन के जरिए दीगर जमातें भी करती हैं जी। तो ये जो आप लोगों ने किया है, जो वेबसाइट पे सारा दिया है, ये कैसे डिफरेंस है? मतलब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या नून लीग या दीगर जमातें जो इलेक्शन कमीशन के सामने एसेट्स दे रही हैं, उनमें क्या प्रॉब्लम है? जी थैंक यू फहद। देखिए फहद, सबसे पहले आपने कहा ये कैसे डिफरेंट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तब्दीली की बात करती है और हम एक तब्दीली की जमात हैं और वो चेंज जो हम में और दूसरी सियासी जमातों के अंदर है उसको हम पावर में आए बगैर दिखा रहे हैं। हम एक नए पैरामीटर्स सेट कर रहे हैं। आपने जो अपनी इंट्रोडक्शन में बात कही कि कैंडिडेट्स जो आने वाले हैं या होंगे उनके अंदर ट्रांसपेरेंसी, उनके कॉन्डक्ट की, उनके असासों के डिक्लेरेशन, ये तमाम चीज़ें, तो ये एक चीज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ही इंट्रोड्यूस कराई है हमारे सियासी माहौल के अंदर कि ये चीज़ें ज़रूरी है। ये जो डिबेट शुरू हुई है ये तहरीक इंसाफ की वजह से शुरू हुई और हमने उसको एक
عملی جامہ پہنایا اس بات کو. کہیں نہیں صرف بات کہ جی اثاثے ڈکلیئر ہونے چاہیے, تقریروں میں 10 چیزیں کہی جاتی ہیں, زبانی خرچ کافی کیا جاتا ہے, ہم نے کر کے دکھایا. اس کا پرپس یہ تھا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام کے سامنے, ہم حکومت میں نہیں ہیں, آج ہم حکومت میں نہیں ہیں, مگر ہماری لیڈرشپ تمام جو ہے اور جو ہمارے کینڈیڈیٹس بھی پارٹی سلیکٹ کرے گی وہ اپنے اثاثے دکھائیں گے. تو یہ اثاثے جو انہوں نے ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں آلریڈی وہ پھر کریڈیبل نہیں ہیں. دیکھیں الیکشن کمیشن کے سامنے تو لوگوں نے جس قسم کے اپنے الیکشن کے ٹائم کے اوپر اپلیکیشنز فل کیے, اس میں فیک ڈگری ہولڈرز بھی تھے, ایسی یونیورسٹیز کے نام لکھے جو یونیورسٹیز ہی نہیں ہیں کہیں دنیا کے اندر, جھوٹ بھی بولے, انڈر ویلیو کر کے ایسیٹس ڈکلیئر کرتے, سب چیزیں کرتے. ہم نے تو حکومت میں آنے سے پہلے ہم اپنے پاکستان کی عوام کے سامنے ہم نے اپنی لیڈرشپ کے اثاثے کھول دیے. کہ اس میں کوئی چیلنج کرنا چاہے اسی لیے تو ہم نے یہ دکھائے کہ کوئی چیلنج کرنا چاہے تو فبیہ کرے اور بتائے اور نشاندہی کرے. نہیں کر سکتے اگر یہ پاکستان تحریک انصاف نے اسٹیپ لیا ہے تو آپ لوگ کو کس چیز سے ڈر ہے؟ نہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ بالکل صحیح جو فوزیہ بی بی نے بات کی, ایک اچھی ایفرٹ ہے اور ظاہر ہے اس کو ویلکم کیا جانا چاہیے کہ تمام جو اثاثے ہیں وہ ادھر ادھر کے بجائے انٹرنیٹ کے اوپر اویلیبل ہیں اور وہ آپ دیکھ لیں. مسئلہ اس بات کا نہیں ہے کہ اثاثے ڈکلیئر ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے, کینڈیڈیٹس کا کیا مسئلہ وہاں پہ شروع ہوتا ہے جب یہ آخری حصہ جن کا جو یہ کہتی ہیں کہ اصل میں ہم فرشتے ہیں اور ہمارے علاوہ باقی سارے شیطان ہیں اور ان کو نہیں پتا. یہ حصہ ہے جو ایک اختلاف بھی ہے اور یہ غلط بھی ہے. تو آپ لوگ کیوں نہیں کرتے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ اگر آپ زحمت کی ہوتی پی ٹی آئی نے اور جا کے الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ دیکھی ہوتی تو ان کو احساس ہوتا کہ جو تمام ایم این ایز ہیں وہ 2001 کے بعد سے جتنے ہیں اس میں بالکل کوئی پرابلم نہیں ہے. اگر ایک آدمی ایک کلیم کرتا ہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں تو جھوٹ ثابت کرنا میرا کام تو نہیں ہے نا. اگر کوئی الیج کرتا ہے کہ ان کے اثاثے جعلی ہیں وہ جا کے ثابت کریں, ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے, انڈر ڈسکوالیفیکیشن ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ مثال کے طور کے اوپر جو اسد عمر صاحب ہیں انہوں نے اثاثے ڈکلیئر کیے, فیز 6 میں ان کا گھر ہے 500 گز کا, اس کی انہوں نے قیمت لکھی ہے 50 لاکھ روپے. فیز 6 میں ڈیفینس میں 50 لاکھ کہیں قیمت نہیں ہے, ظاہر ہے کہ 2.5-3 کروڑ روپیہ قیمت ہے. اب اسد عمر بھی صحیح کہہ رہے ہیں, میں بھی صحیح کہہ رہا ہوں. کنفیوژن کیا ہے, انہوں نے اپنی جو ڈکلیئرڈ جو خرید ہے وہ پیسے آپ نے ڈال دیے. زرعی زمین لکھ دیں گے اپنا, میری زمین آ رہی ہے دادا سے پردادا سے, اس کی قیمت میں لکھ دیتا ہوں 50 لاکھ روپیہ. اس کی اگر وہ شہر میں آ گئی ہے جیسے ہمارے, تو آپ ان کا چیلنج کر رہے ہیں کہ جی انہوں نے ایک ایگزامپل آپ مجھے دے رہے ہیں. میں چیلنج نہیں کر رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں وہ بھی صحیح کہہ رہے ہیں, میں بھی صحیح کہہ رہا ہوں. پرابلم آپ کی کہاں پہ ہو جاتی ہے, آپ جب یہ سمجھتے ہیں کہ جو اثاثے ہیں ان کی اسیسمنٹ کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے, یہ آپ کی ایک پرابلم ہے جس کے اوپر آپ کو ابھی پتہ نہیں ہے. خاکان بھائی صاحب اس میں کیا پرابلم ہے, ان دا سینس کہ یہ جو ہم پڑھتے ہیں چیزیں اس میں جو ہم لائف سٹائل دیکھتے ہیں میچ نہیں کرتے. اب وہ کہنا جو ان کا کہنا ہے کہ جی اچھا اگر کسی کو پرابلم, اصل بات آپ نے کر دی نا, یہ کہ لائف سٹائل کو جسٹیفائی کرنے کی بات ہے. اثاثے یہ میننگ لیس ڈاکیومنٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک میں سمجھتا ہوں فلاڈ ایک بل پاس ہوا تھا اور یہ ایک قسم کی آئی واش ہے. اصل میں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ انکم ٹیکس کتنا پے کرتے ہیں, آپ کا لائف سٹائل کو آپ جسٹیفائی کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, کیا آپ کی جو سورسز آف انکم ہیں وہ آپ کی لائف سٹائل کو سپورٹ کر سکتی ہے نہیں کر سکتی. اس کے صرف 2 طریقے ہیں کہ آپ اپنا انکم ٹیکس شو کریں, اور میں 5 سال سے ہم کوشش کریں قومی اسمبلی میں فائنانس کمیٹی میں کہ جو ممبرز آف پارلیمنٹ ہیں ان کے انکم ٹیکس کا آپ بتا دیں کتنا انکم ٹیکس پے کرتے ہیں. وہ نہیں بتا رہے, کبھی نہیں بتا رہے. کیوں؟ کیونکہ انکم ٹیکس پے نہیں کرتا. میں واضح کہتا ہوں, نہ آپ اس ملک کا صدر, وزیر اعظم, اپوزیشن لیڈر, کوئی وجہ ہے نا, 2 بڑے سیکٹرز جو ہیں ان کو ٹیکس صحیح نہیں. یہ بات ختم کر لیں, بات کرنے دیں نا. اگر ہم مخلص ہیں ملک سے تو یہ سب حضرات بجائے اثاثے ڈکلیئر کرنے کے ٹیکس کریں, ایک خط پہ لکھ کے دیں کہ میرا ٹیکس کتنا ہے, اور دوسرے ایک کاغذ پہ لکھ کے دے دیں کہ میں مہینے کا بجلی کا بل کتنا دیتا ہوں. نواز شریف صاحب اگر 5,000 روپے ٹیکس دیتے ہیں تو بڑی یہ تو بدتمیزی کی بات ہے نا. یہ بات پتہ لگ جائے گا نا کون 5,000 دیتا ہے کون 80,000 دیتا ہے. دوسرا بات یہ ہے کہ اگر اصل مسئلہ ہمارے ایسٹ ڈکلیریشن میں انکم ٹیکس ڈکلیئرڈ ہے, انہوں نے ڈکلیئر مسئلہ کیا ہے, کیونکہ پارلیمنٹ میں 2 بڑے سیکٹرز کے زیادہ لوگ ہیں, ایک ایگریکلچر کے اور دوسرے آپ کے پراپرٹی کے اوپر. ان دونوں سیکٹرز یہ ٹیکسیبل نہیں ہے.
प्रॉपर्टी के ऊपर भी टैक्स सर, नहीं वो तो है, बात की इनकम बात है के ना, ऊपर भी टैक्स एक बार नहीं है। उनका पॉइंट है कि आप डिक्लेयर कर दें, फिर आप जस्टिफाई करें। डिक्लेयर्ड है ना, इनकम टैक्स रिटर्न तो डिक्लेयर्ड है ना, वो तो हर एक की है, हर एक की है ना जी अवेलेबल। आप मुझे बता दें, जिसकी लेनी है आपको ले लें जाके। हमें ये पता है कि सदर साहब कितना टैक्स देते हैं, मैंने नहीं चेक किया। हमें ये पता है कि उनकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है, बिल्कुल पता है क्या हमें, है? उनकी एग्रीकल्चर जमीनें हैं, उनका सिनेमा है, उनकी जो सिनेमा है कौन वो सा? उनके शेयर्स हैं, सिनेमा अपने कौन सा? शुगर मिल्स में उनकी शेयर्स सदर साहब का हैं, सिनेमा है? उनके खानदानी बिजनेस रहा, सिनेमा कौन सा है? उनका बेम्बिनो सिनेमा रहा पहले, था। उसके बाद अपना उनके जो है वो उनके शुगर मिल एसेट्स डिक्लेयर हैं, उनकी जो बिजनेसेस हैं वो डिक्लेयर्ड बिजनेसेस। लेकिन स्विस बैंक के एसेट्स के ऊपर इंटरेस्ट ये है ना, ये है ना, नहीं, interest अब नहीं स्विस मिलता। बैंक की नहीं, वो जैसे तो own नहीं कर रहे। आप बता देना, हमें बता आपको दें, पता होगा। आप बताए ना हमें, आप एलेज कर रही हैं, आप झूठा क्या अगर है? इल्जाम लगाती हैं तो आपको साबित करना आपका काम नहीं, है। मैं तो आपसे पूछ रही ये हूँ। सर, वो बात ये है, आप आप काम लगा रही है ये ना। दो बातें पूछ ले, हकीकत सामने आ जाएगी। ये बुनियादी पॉइंट जो है शायद खाकाना भाई साहब ने मेरे ख्याल अच्छा पॉइंट दिया, मैं थोड़ा इस पे मजीद वजाहत खाकाना करूंगा। भाषण वाशिफ साहब से शुरू कर लें। हाँ बिल्कुल, जी, सब- हर सबसे से शुरू शुरू करें। करें। लेकिन अगर इनकम टैक्स सामने आ जाए तो उससे कम से कम इतना आइडिया हो जाएगा कि कौन शख्स कितना पैसा वापस कर रहा है, और बिजली के बिल से भी आइडिया हो जाएगा। मैं ब्रेक ले सर, आखिरी छोटा सा पॉइंट, आखिरी बात, पॉलिटिशियंस के एहसास से किरदार सबसे ज्यादा डिस्कस होता है, नहीं होता तो बिल्कुल ठीक 3 है। जेस सर, उसमें भी आते हैं। जजों का नहीं लेकिन होता। लेकिन ये है कि जो शुरू में मैंने बात की थी कि इस सारे निजाम को ज्यादा शफाफ बनाने की जरूरत है। ये जो चीजें छुपती हैं, इनसे ये प्रॉब्लम्स खड़े होते हैं। ऐन मुमकिन है पाकिस्तान के पार्लियामेंट में ज्यादातर लोग ऐसे हों जो बिल्कुल ऑनेस्ट हैं, जो बिल्कुल पूरा टैक्स देते हैं, लेकिन जब तक वो इन्फॉर्मेशन सामने नहीं आती तो ये सवाल उठते रहते हैं। ब्रेक के बाद इसी पे और बात करते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। बात हो रही है कि किस तरीके से जो सियासतदान हैं हमारे और सियासी जमातें हैं वो ज़्यादा शफाफ तरीके से अपनी सियासत कर सकती हैं। शायद खाकाना भाई साहब, ये जो एसेट्स डिक्लेरेशन हुई है इसमें दो चीज़ें मैं देख रहा था। एक तो ये कि जहांगीर तरीन साहब ने डिक्लेयर किए हैं अपने एसेट्स, पहले भी किए हैं। उन्होंने कहा जी जितने मैं टैक्सेस देता हूँ मैंने तमाम तर दिए हुए हैं। आपका भी लिखा हुआ है, जो ज़्यादा अमीर तरीन लोग हैं उसमें आपका नाम भी है। पहली चीज तो ये है कि जो टैक्सेशन का इशू है, अब उसमें एक बुनियादी चीज है कि जो शख्स जितना अर्न कर रहा है, जहां से भी कर रहा है, रिगार्डलेस कि वो कहां से इनकम अर्न कर रहा है, उसको एक सर्टेन टैक्स देना है। अभी हमारा टैक्सेशन रिफॉर्म में प्रॉब्लम है। लेकिन इस वक्त क्या ये जो पर्सनल टैक्सेशन है उसकी जो रिटर्न्स हैं, ये को इतना को कॉन्फिडेंशियल चीज है कि ये अवाम के सामने रखी नहीं जा सकती? ये को जैसे कहते हैं किसी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है? क्या वजह? FBI का क्लेम है कि ये कॉन्फिडेंशियल डेटा है, ये पब्लिक नहीं किया जा सकता। हालांकि अब जो आपका टैक्स का रिटर्न्स हैं वो आपके नादरा के नंबर से लिंक्ड है, आपके NIC से लिंक्ड है, तो उनको एक्सेस करना मुश्किल काम नहीं है। लेकिन ये FBR के तकरीबन 3 चेयरमैन ये कह चुके हैं हमारी स्टैंडिंग कमेटी के सामने कि ये लीगल नहीं है इसको पब्लिक करना, अकाउंट डिटेल्स भी करना जो अब तो ये जो सारा डिक्लेयर हो रहा है, फिर ये देखे ना इन्होंने तो volunteer है। कर दी, volunteer इन्हें अपनी टैक्सेशन भी कर दी। ये बड़ी अच्छी बात है। मैं तो कहता हूँ देखें, ये तो इब्तदा है ना। अगर आप एक वॉलंटरी काम करने आ रहे हैं, लोगों की रिप्रेजेंटेशन करना चाहते हैं, इस मुल्क की लीडरशिप हासिल करना चाहते हैं, तो आपको ये इब्तदा है कि मैं कितने टैक्स देता हूँ, मेरा लाइफस्टाइल क्या है, मेरे बिजली का बिल क्या है, मैं जब सियासत में आया तो मेरे पास क्या था, आज मेरे पास क्या है। चलो ये बड़े इंपॉर्टेंट सवाल है। को कमेंट कर रहे हैं, ये बिल्कुल ये अच्छी बात है। ये तो सारे मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट डिक्लेयर कर रहे हैं। हाँ। लेकिन मैं ये कहता हूं कि ये कंप्लीट डॉक्यूमेंट नहीं है। आपको और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए। इस मुल्क के लोगों का हक है कि वो अपने उम्मीदवारों के बारे में, अपने नुमाइंदों के बारे में ये सब चीजें जाने, क्योंकि जो आदमी खुद टैक्स नहीं देता वो किसी और पर टैक्स कैसे लगा सकता है। फौजिया कसूरी साहब, ये फंडामेंटल चीज है, फंडामेंटल चीज है। फिर डर किस चीज का है? क्या अब पब्लिक शोर नहीं मचा रही ज्यादा? क्या प्रॉब्लम क्या है नहीं, किस चीज का डर? कि इन तमाम लोगों से कहा जाए कि जी आपके जो भी फाइनेंशियल एसेट्स हैं आप रखें सामने। बिल्कुल, और बिल्कुल करें फहद। और मैं अप्रिशिएट करती हूँ खान की, अब्बासी साहब की ये बात कि इन्होंने इस चीज को सराहा। देखें फहद, ये एक स्टेप है। जैसा मैंने आपको कहा, हमने लीड किया बाय एग्जांपल कि भाई हमने अपने को ऑफर किया, हमने आप सबको, पूरी कौम को ऑफर किया कि भाई ये हमारे एहसास हैं। अगर आपको इसमें कोई क्वेश्चन
آپشنز ہیں, غلط ہیں, صحیح ہیں, آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں نا. میں کہتی ہوں تمام سیاسی جو جماعتیں ہیں ان کو یہ چیز اڈاپٹ کرنی چاہیے. دیکھیں فہد, اب پاکستان نہیں کرپشن برداشت کر سکتا, اب ہمیں ٹرانسپیرنسی چاہیے, تو اس کے لیے ہمیں اقدامات اٹھانے. اب دیکھیں نا, اب شاید خاقان عباسی صاحب نے تو بات کر دی, مجھے نہیں پتا یہ اپنی پارٹی کے لیے ساری بات نہیں کر رہے, مثال کے طور پر اب یہ سوال ہے کہ 21 کروڑ روپے کے ٹوٹل ایسٹس ہیں شہباز شریف صاحب کے, ٹوٹل. این ممکن ہے یہ درست ہو, میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ یہ غلط ہے, لیکن وہ جو شروع میں بات کر رہا تھا کہ وہ لائف سٹائل سے میچ کرنا, چاہے وہ گیلانی صاحب کی ہو چاہے وہ شہباز شریف صاحب کی ہو, یہ جو سوال اٹھتا ہے سر, اس کو کیسے پھر ایک ووٹر جو ہے وہ کیسے کہے کہ جی مجھے بتائیں. یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے, اور اس میں کوششیں ہو رہی ہیں, اس طرف بات یہی ہو رہی ہے کہ کس طرح سے زیادہ ٹرانسپیرنسی لانی چاہیے. اور یہ شاید بس آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ جو اصل میں رولرز ہیں, سب سے پہلے ان کی ٹرانسپیرنسی جو ہے وہ ثابت شدہ ہونی چاہیے, تاکہ وہ کل دوسروں کو جو ہے وہ ٹیکس جو ہے وہ اس میں لا سکے. اب جو اپنے شہباز شریف صاحب کی بات کی ہے, میرے خیال میں خاقان عباسی صاحب جو ہے پارٹی اپنی سے ذرا شروع کر لیں تو ذرا زیادہ اچھا ہوگا, باقیوں کو بھی لے آئیں گے پھر اپنی پارٹی شروع کر لیں. مثال کے طور کے اوپر جو اتفاق گروپ ہے, 1900 پہلے تو بات ہے کہ ایوب خاندان کے 22 خاندانوں میں تو یقیناً شریف خاندان شامل نہیں تھا. 1970 سے 77 تک جو ٹیکس ریکارڈ اویلیبل ہے, ان کا ٹوٹل ٹیکس ہے 19,600 روپیہ. 1982 سے لے کر 1993 تک 10 سالوں میں جب نواز شریف صاحب اقتدار میں رہے, تو ان کے جو ایسٹس ہیں وہ رائز کیے ہیں 15 ارب روپے کے اوپر, اور 15 بلین میں سے جو 10 بلین تھے وہ آپ کے نیشنل بینکس کے لون. چنانچہ جو یہ بات کر رہے ہیں, اگر یہ اپلائی کریں ان پہ تو ہمیں معلوم ہو جائے گا کیا پرابلم. سوال ہونا چاہیے, سوال اسی طریقے سے مثال کے طور پر اب اگر میں جاننا چاہوں کہ راجہ پرویز اشرف صاحب کتنا ٹیکس دیتے ہیں, میں اگر جاننا چاہوں, کیونکہ جو تو سیلریڈ لوگ ہیں سر, اگر ان کی ڈائریکٹ سیلری آ رہی ہو, ہمیں تو پتہ ہے نا کتنا ٹیکس ہے. اب وہ چاہے جرنیل ہو چاہے بیوروکریٹ ہو, وہ لیگلی جو مرضی کرے, اس کی سورس پہ کٹ رہی ہے. میں اگر سیلریڈ پرسن ہوں, میری بھی سورس پہ کٹ رہی ہے. جن کی سورس آف انکم کا پتہ نہیں ہے ان کا پرابلم ہوتا ہے کہ جی آپ کا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے. بہت سارے مذہبی لیڈرز ہیں, میں ساروں کا نام نہیں لینا چاہتا, جو بڑی بڑی گاڑیوں میں پھرتے ہیں, وہ کیا کام کیا کرتے ہیں, نہ نوکری کرتے ہیں نہ بزنس کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں. تو یہ انفارمیشن کہاں سے ہے؟ یہ اس کے لیے آپ کی اکانومی ڈاکومنٹیشن ہونی چاہیے, اور یہ کون کرے گا؟ یہ تو پرابلم ہے. دیکھیں میں یہی آپ اگری کر رہے ہیں سارے, یہ نہیں فرق دیکھیں, فرق یہ ہے, آپ نے وہ 3 جیم یا 3 جیز کی بات کی, ان سے ہم سوال کر سکتے ہیں. ہم وہ لوگ ہیں جو والنٹریلی آئے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہم نے اس ملک کی لیڈرشپ کرنی ہے. ٹھیک, ہم جب لیڈر بنیں گے تو ہم کسی سے بھی سوال کر سکتے ہیں, لیکن اگر ہمارے ہاتھ خود صاف نہیں ہوں گے تو ہم سوال کیسے کریں گے؟ یہ بنیادی بات ہے. اسی لیے جو پبلک ریپرزینٹیٹو ہوتا ہے اس کی زیادہ اسکروٹنی ہوتی ہے, وہ ایک شیشے کے گھر میں رہتا ہے. آپ نے جو بات کی, یہ کیسے ہوگا؟ یہ ایک پبلک ڈیبیٹ سے ہوگا. جب آپ حضرات سوال کریں گے کہ جی آپ کے یہ ایسٹس ہے 21 کروڑ کے اگر ایسٹ ہے میاں شہباز شریف کے, ان سے سوال ہونا چاہیے کہ آپ کے ایسٹ کیسے ہیں. زرداری صاحب سے سوال ہونا چاہیے آپ کے کتنے ایسٹس ہیں. پرویز اشرف سے سوال ہونا چاہیے. اس پر پبلک ڈیبیٹ ہونی چاہیے. اس سے یہ ثابت ہوگا کہ کیا یہ لوگ اہل ہیں ریپرزینٹ کرنے کے, کیونکہ آپ اگر کانسٹیٹیوشن پڑھیں صادق, امین, یہ سارے لفظ وہاں موجود ہیں. بالکل صحیح ہے. اس لیے یہ ضروری ہے کہ پبلک ڈیبیٹ ہو, وہ پریشر اس کو نکالے. شہباز شریف صاحب کا میں نے کتنا 21 کروڑ, گیلانی صاحب کا 20 ملین, 2 کروڑ ٹوٹل ایسٹس 2 کروڑ. اس کی وجہ کیا ہے سر؟ اب دیکھیں نا, وجہ جو مرضی ہو, میں جیسے آپ کو بتا رہا ہوں, وجہ جب جواب وہ حضرات ہی دے سکتے, ہم نہیں دے سکتے. میں ان سے انڈیویجول آپ کے پاس انفارمیشن نہیں ہوگی, میں پوچھوں گا نہیں, لیکن میں وہ سوال اٹھا رہا ہوں کہ جب لوگ کہتے ہیں یار پرائم منسٹر ہیں, یہ گاڑیاں دیکھیں, ان کے بیٹے نے 2.5 کروڑ روپے کی گاڑی خریدی بلٹ پروف, اور ٹوٹل 2 کروڑ کے ایسٹس ہیں, تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ سوال وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں نا. مثال کے طور کے اوپر ان کی 100 مربع زمین ہے, زمین آ رہی ہے پردادا سے, ان کے بھی پیچھے سے. اب اس زمین کی جو ویلیو ڈکلیریشن ہے وہ کس بنیاد پہ ہوگی؟ کیا وہ مارکیٹ ریٹ ڈکلیئر کرنا چاہیے, جس پہ خریدی ہے وہ ڈکلیئر کرنا چاہیے؟ کیا وہ زمین سونا اگل رہی ہے
जैसे 2.5 करोड़ की गाड़ी आई, नहीं, बड़ी के फसाद भी होते होंगे। नहीं, अगर आपकी 50 मुरब्बे जमीन है ना जी, तो अभी जो ठेके सिर्फ जहाँ पे चलेंगे आप जाके चेक कर लें कहाँ लेकिन से है। again- मगर देखिए फहद, अगर 50 मुरब्बे हैं या जितने भी मुरब्बे जमीन है, ये कहाँ से हुआ कि एक साल के अंदर आपकी 100% इनकम इंक्रीज हो गई? भाई इसका तो कुछ जवाब मिले, या तो ये कि ना 15 साल से कॉन्स्टेंटली आपकी जायदाद अप्रिशिएट कर रही है, हर आपके जगह लैंड 3 गुना ठेके बढ़े हैं। एक साल के अंदर आपके बड़े हैं ना, गिलानी साहब के assets जो उन्होंने 700 बिलियन रुपया इसमें इंजेक्ट हुआ है एग्रीकल्चर, आप जो सबके बड़े हैं। गिलानी साहब ने 2011 150% तो सॉरी आप बात करें 2010-11 में जो उन्होंने अपने डिक्लेयर किए थे एसेट्स, उसमें 100% इंक्रीज हुई है एक साल के अंदर। तो कैसे हुई? उनके बेटों के पास ये कहां से आई दौलतें, कहां से 2.5 करोड़ की उन्होंने गाड़ी खरीदी? ये जो document बता है, दें कौम को। इसमें इन्होंने पीटीआई के लोगों ने लिखा हुआ है, मतलब आपने भी लिखा हुआ है जी। कि शायद आपका अपार्टमेंट है या जी, क्या जी। बाहर जो भी अपार्टमेंट है। जी। अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैं नाम शायद ना लूं तो बेहतर है, जिनके बारे में कहा जाता है कि जी उनके लंदन में अपार्टमेंट है, फलाना है। मियां नवाज का तो हमें पता है, दीगर आपके भी कुछ सीनियर लीडरान हैं, लेकिन वो सुनी सुनाई बातें हैं। अगर है तो डिक्लेयर हो, नहीं है तो डिनाई हो। ये जो हवा में मुअल्लक चीजें होती है ना, इस पे लोग कहते हैं देखो ये करप्ट है, शायद करप्ट ना हो। हाँ, यही बात है ना। बात यह है कि दो हिस्से हैं, एक तो वाकई लोगों की हैं और लोगों ने छुपाई हुई हैं, ठीक है ना, और यहाँ पे एलिगेशंस आते हैं। दूसरा यह कहानियां भी हमने बहुत ज्यादा मशहूर कर दी हुई हैं, और स्पेशली जो सियासतदानों का चूंकि होता यह है कि इंटरेस्ट बेस्ड है। पीटीआई का इंटरेस्ट है कि ये गंदे हों ताकि हम आए, मुस्लिम लीग नून का इंटरेस्ट ये है कि ये पीटीआई गंदी हो और हम आए, हमारा इंटरेस्ट है। ये दोनों ऐसे हमारा एक इंटरेस्ट है ना आपस में, कोalition, ये एक कोलिजन है हमारा आपस में। और इनकी बातें जरा ज्यादा, सियासतदानों की बातें अफसानवी रूप इख्तियार कर लेती हैं। मैं ये समझता हूं कि सियासतदान हमारे करप्ट होंगे, मैं नहीं कहता बड़े करप्ट, और शुगर फ्री में दस्तयाब है। खुद ऑप्ट किया है कि जी हमने इस मुल्क की लीडरशिप लेकिन करनी ये है। रूलर क्लास है, और इसलिए ये इसकी अकाउंटेबिलिटी भी ज्यादा। सियासतदानों ने सियासतदानों पे सिर्फ नहीं लगाए हैं, डॉक्यूमेंटेड फैक्ट्स हैं। आप फॉरेन मीडिया को देखिए, बीबीसी ने पूरी रिपोर्ट बनाई है फ्रॉम राइवन टू पार्क लेन। अगर वो रिपोर्ट गलत थी और उन्होंने इतना एक्यूज किया है शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब को, जो उनके करप्शन के ऊपर जो उनके चार्जेस हैं, क्यों नहीं वो उनको सू करते? इसी तरीके से ये न्यूयॉर्क टाइम्स, बड़े बड़े दुनिया के इदारे, लंदन टाइम्स, टेलीग्राफ, इन्होंने जरदारी साहब ठीक के है, एसेट्स के लेकिन ऊपर, ये- भाई आप उनको चैलेंज कीजिए। ये अगर वो फिर तो भी- आपको अगर बदनाम कर रहे हैं तो अपने को सफा करवाएं। लेकिन उसमें मैं सिर्फ ये जानना चाहूंगा अब्बास साहब हम कि तो नहीं ये कह जो रहे। बात करी, अब मीडिया में रिपोर्ट्स आ गई, ठीक है, किताबें छप गई जी, एलिगेशंस हैं, उन्होंने कहा जी जिसे कहते हैं कि मीडिया ट्रायल हो रहा है, ये सारी बातें होती हैं। बट इसको अगर हमने फॉर्मलाइज करना हो, और बस मिसाल के तौर पर ये इमरान खान साहब ने अपने वो पूरे एसेट्स दिए हैं, पूरी डिटेल डाल दी है। अब इसमें अगर ये इनकी टीम है, ये मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट के पास पूरे वो है वसाइल हैं, ये इसकी पूरी छानबीन कर सकते हैं, और अगर कोई झूठा पकड़ लेंगे। मैं ये जानना चाह रहा हूं कि ये मुमकिन है कि जो पार्टी हेड्स हैं, लेट्स स्टार्ट विद देम, आसिफ अली जरदारी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, इमरान खान, मियां फजल रहमान, मौलाना फजल रहमान, असद यार वली, अल्ताफ हुसैन, ये डॉक्यूमेंट सब का हो, ये मुमकिन है? जी ये ऑलरेडी होता ये है। ऑलरेडी है। नहीं, ये सर, already इसका है। challengeable है। हमने नहीं देखा। मैं ये आपसे भी agree चैलेंज करता है, हूं, अभी तो इलेक्शन में मैं जाएगा, आपसे challenge एग्री होगा। करता हूं, ये होना चाहिए, लेकिन मैं गुजारिश ये करूंगा कि ये इतना बैलेंस डॉक्यूमेंट नहीं है। क्योंकि अगर आप असासे एक ट्रस्ट में डाल देते हैं, आप उसके मालिक नहीं रहते। ये बात समझे? तो आपके शायद खरबों के असासे हों, लेकिन आपकी मलकियत नहीं, आप उनको एक्सेस कर सकते हैं, आप उनको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वो आपके असासे नहीं होते। इसलिए असासों से जो हकीकत है वो सामने, जो असल हकीकत है वो सामने नहीं आती। असल हकीकत सामने आती है आपके लाइफस्टाइल से, आपके टैक्सेस से। आप सियासत में आए थे तो क्या था, आज क्या है, वो कैसे बना, ये कैसे पता चलेगा? ये सवाल, ये मैच कैसे होगा? ये आपको अंडर ओथ इनसे लेना पड़ेगा, बाहर के मुल्क में ऐसे ऐसे लेना लेना पड़ेगा। अगर आज हमारी लीडरशिप पर कोई इल्जाम लगाता है तो अपने गिरबान में झांक के देख लें। हम ये दावा करते हैं, मेरा ये दावा है कि मैं मियां नवाज शरीफ के वकील नहीं हूं, लेकिन मेरा ये दावा है कि मियां नवाज शरीफ की फैमिली सियासत में आने से पहले जो एसेट्स थे, आज उनके साथ के जो लोग थे पंजाब में, उनसे बहुत ज्यादा एसेट्स उनके पास मौजूद है। लेकिन ये वो जवाब ना होगा ना सर, अगर टू रॉन्ग्स में मैं रॉन्ग सी बात नहीं कर रहा, रॉन्ग सी बात कर रहा, मैं ये कह रहा हूं कि बहुत से ग्रुप्स ने, जब इकोनॉमी ने ग्रो किया, इत्तेफाक इंडस्ट्रीज एक बड़ी
اسٹیبلشمنٹ تھی پنجاب کے اندر، اسپیشلی جب اور اعظم تھے. ان سے جو چھوٹے وزیر اعظم سے پہلے کی، میں سیاست میں آنے سے پہلے کی بات کر رہا ہوں، یہ حقائق آپ دیکھ لیں. نیشنلائز ہونے سے پہلے کیا تھے، ڈی نیشنلائز ہونے کے بعد کیا تھا، اس کو کیسے بلڈ کیا گیا. ویسے بریک یہ تھوڑی ویگ بات ہے نا، میں کنکریٹ کرنا چاہ رہا ہوں. میں کنکریٹ بات کرتا ہوں. آپ یہ تمام لیڈر جو آپ نے بات کی، لیڈر سے یہ پوچھا جائے کہ آپ کے پاس جب سیاست میں آئے کیا تھا، آج کیا ہے، اس کا موازنہ اور جو کچھ ہے آج جو لائف سٹائل آپ کیسے مینٹین کر رہے ہیں، آپ بجلی کا بل کہاں سے دے رہے ہیں، آپ یہ اخراجات کہاں سے دے رہے ہیں، یہ سوال ہونا لازمی ہے. صحیح ہے، اس کے بغیر ڈیموکریسی نہیں آئے گی. لیکن جو میرا نقطہ ہے وہ یہ کہ جب ہم جو ویزیبل چیز ہے جو ہمیں سامنے نظر آتی ہے کہ ایک شخص ہے جو 2-2.5 کروڑ کی گاڑی میں پھر رہا ہے، جس کے پاس 20-20 25-25 گارڈز ہیں، جو ایک شاہانہ گھروں میں رہ رہا ہے، جو بڑے بڑے 300 لوگوں کے لیے کھانے کر رہا ہے، چاہے اس کے پاس وسائل ہوں، لیکن وہ وسائل کہاں سے آ رہے ہیں، وہ لائف سٹائل سے انکم میچ کیسے ہو رہی ہے، یہ ایک بنیادی سوال ہے. اس کو ڈاکیومنٹ کرنا، فارملائز کرنا کہ یہ اگر ہم عوام کے سامنے، آپ کے سامنے رکھیں تو آپ کہہ سکیں کہ اچھا جی یہ اگر اس طرح کا لائف سٹائل ہے اس کا، تو اس کے پاس وسائل بھی ہیں، اور ایک ووٹر جو ہے وہ مطمئن ہو جائے. یہ کیسے ہوگا؟ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ایک کتاب ہے جو آج کل بڑی مشہور ہو رہی ہے، پاکستان میں بھی اویلیبل ہے. اس کا نام ہے، انگریزی کی کتاب ہے، اس کا نام ہے وائی نیشنز فیل، قومیں فیل کیوں ہوتی ہیں. اور اس کا جو بنیادی نقطہ ہے اس کتاب کا وہ یہ ہے کہ وہ معاشرے جہاں پہ جو ایلیٹ ہیں، جو اشرافیہ ہیں، اس ملک کے وسائل پر قابض ہو جاتے ہیں، اپنے مفادات کے لیے وہ قوانین بھی بناتے ہیں، وہ رولز بھی بناتے ہیں، وہ معاشرے ہیں جو فیل ہوتے ہیں. اور کامیاب معاشرے وہ ہیں جہاں پہ رول آف لا، قانون کی حکمرانی ہوتی ہے، سب کے سب برابر ہوتے ہیں، اور جو وسائل ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں. ہمارا بھی ایک کلاسک کیس یہی ہے، اور اسی حوالے سے میں یہ بات کر رہا ہوں. فواد چودھری صاحب، اب یہ فیکٹ ہے کہ ظاہر بات ہے جو طاقتور شخص ہے اس کے لیے یہاں پہ ایک ڈفرنٹ رولز ہیں، جس بھی جماعت سے ہو، فوجی ہو، جرنیل ہو، صحافی ہو، صحیح بات کہتا ہے جانتے نہیں میں کون ہوں، وہاں سے شروع ہوتا ہے. ایسا ہی ہے. اب یہ فیکٹ ہے، اور یہ وہ جس میں بک کا حوالہ دے رہا تھا اس پر انہوں نے ساری دنیا کی ہسٹری سے کہا ہے کہ یار یہ اس ٹائپ کا سسٹم ہے. ہمیں بھی اس بات کا احساس ہے. اب یہ جو میں آج بات کر رہا تھا، یہ سمپل سی وہی ہے کہ جی جو بڑا آدمی ہے اس سے ہم کیسے پوچھیں کہ یار تم بتاؤ تم یہ لائف سٹائل کیسے خرچ کرے. ابھی آپ جو بات کر رہے تھے کہ ایسے سیاستدان جن کے شاید وسائل اتنے نہیں ہیں لیکن وہ بھی اس طرح کی شاہانہ زندگی گزارتے ہیں، اس کی کیا ایکسپلینیشن؟ دیکھیں 2-3 طرح کی کیٹیگریز ہیں ہمارے جو پولیٹیشینز کا، چونکہ آپ بات کر رہے ہیں، اسپیسیفک کر رہے ہیں. ایک پولیٹیشین ہے جو کہ خود انڈسٹریلسٹ ہیں اور بہت امیر ہیں، خود اپنے سارے وسائل اختیار کرتے ہیں. دوسرا ہے جو بیک گراؤنڈ یا ذمہ داری کا اپنا ان کا ہے اور ان کی اپنی ایک کلاؤٹ ہے، اس میں آتے ہیں. اور پھر تیسرا وہ ہے کہ جو لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں اپنے کانسٹیچوئنسیز میں ان کی مدد کرتے ہیں، باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ ان کی مدد کرتے ہیں. جیسے ایک کہہ لیں کہ ایک کلچر ہے ہمارا جس میں آپ مل جل کے کرتے ہیں، وہ جیسے ٹرائب، مثال کے طور کے اوپر جتنے بھی آپ کے لوگ ہیں جو کاسٹ بیسڈ ہماری رورل کانسٹیچوئنسیز ہیں، آپ یقین کریں وہاں پہ الیکشن کا خرچہ بالکل شہروں کے مقابلے میں نہیں ہے. میں اپنا آپ کو بتا دیتا ہوں، لیکن الیکشن کے علاوہ الیکشن تو ہو گیا نا، چلے کسی نے بینر بنا دیا، کسی نے پوسٹر بنا دیا، کسی نے گاڑی رینٹ پہ لے دی، لیکن ویسے آپ کا لائف سٹائل ہے، آپ کا گھر ہے، آپ کے بل ہیں، آپ کی ٹریول ہے. جو بنیادی بات ہے جس کی بات شاید خاقان عباسی صاحب نے بھی کی ہے اور آپ نے بھی کی ہے کہ جو آدمی جس کا جو لائف سٹائل ہو وہ یہ جواب دینے کی اس کو اہلیت ہونی چاہیے اس میں کہ یہ جو میرا لائف سٹائل ہے اس کو جسٹیفائی کیسے کرے. لیکن وہ نہیں ہے، یہ نہیں ہو رہا، نہیں ہو پا رہا. اب ایک سے یہی رک جائیں، یہ امپورٹنٹ نقطہ ہے. اب فوزیہ قصوری صاحبہ، میں ایک اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں. نیب لا میں آپ نے یہ آفینس ڈکلیئر کیا کہ اگر آپ کی جو لائف سٹائل ہے وہ مینز کے مطابق نہیں ہے تو آپ کو ثابت کرنا پڑے گا کہ وہ لیکن میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں کہ وہ اس قدر مس یوز ہوا اپنے سیاسی مخالفوں کے خلاف کہ وہ جو ہم نے یہ جو تمام بحث جو اب کر رہے ہیں یہ خطرناک ہو گئی کہ اس سے تو کوئی بھی آدمی بچ ہی نہیں سکتا. آپ بلا کے کسی کو بنانا شروع کر دیں. بس یہی پرابلم ہے سر، جب بڑا آدمی پھنسنے لگتا ہے. اب مجھے بتایا کہ مجال ہے کسی نیب چیئرمین کی کہ وہ صدر صاحب کو بلایا، بولے بتایا نا جی آپ کے لائف سٹائل کدھر ہے.
اب یہ دیٹس اے پرابلم جو ان معاشروں میں جہاں پہ یہ ایشوز نہیں ہیں, جہاں پہ سب برابر ہے, وہ ہوتا ہے. لیکن میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں, اب دیکھیں یہی بات ہو رہی ہے لائف سٹائل کی. یہ جو اسی کے جو اثاثے ہیں اس میں 2 لوگوں کا ذکر ہے. اب جہانگیر ترین صاحب ماشاءاللہ باوسائل آدمی ہیں, انہوں نے سب کچھ ڈکلیئر کیا ہوا ہے اپنا. سو اگر ان کا لائف سٹائل شاہانہ ہے تو میرا خیال ہے کہ ہم پیپر میں جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی ملز ہیں, ان کا بزنس ہے, جو بھی ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب کا ڈکلیئر ہے, لکھا ہوا ہے کہ ون آف دی ریچسٹ پیپل. میرا خیال ہے اگر آپ سے بھی پوچھیں تو یہ بزنس ہے ان کا, اون کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ آپ بتانے میں کامیاب ہوں گے کہ یہ دیکھ لو یار, اگر میرا شانہ لائف سٹائل, اگر میرے پاس 2 کروڑ کی گاڑی ہے تو یہ میری انکم ہے. یہ چند ایک لوگ ہیں, انڈسٹریلسٹ ہیں, جو اگر امیر ہیں تو وہ کہہ رہے یہاں جی ہیں. صحیح ہے. جو باقی لوگ ہیں وہ اگر نہیں کر رہے تو اس کو کرنے کا نمبر 1 طریقہ ہمارے پاس کوئی نہیں ہے. ہم بات سارے کر رہے ہیں. نمبر 2 یہ ہے کہ جو مثال آپ لوگ قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں باقی تو مان نہیں رہے. نہیں برفات, طریقہ ہے. طریقہ یہ ہے کہ آپ وہ ادارے بنائیے. طریقہ وہی ہے جو ابھی بات ہوئی ہے, جو انہوں نے خود ایڈمٹ کیا کہ اگر آپ کے اکاؤنٹیبلٹی کا جو ادارہ ہے وہی آزاد نہیں ہے, وہ پولیٹیکلی انفلوئنسڈ ہے, تو وہ نہیں ماریں گے انشاءاللہ. تو تحریک انصاف حکومت میں آ کے کرے گی یہ کام. ہم ان اداروں کو مضبوط کریں گے جو سب سے پہلے انشاءاللہ اگر عمران خان وزیر اعظم ہوں گے تو سب سے پہلے ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. اور یہ ڈیکلیریشن آپ کو کیا شو کر رہا ہے؟ یہ ڈیکلیریشن آپ کو یہ شو کر رہا ہے کہ سب سے پہلے عمران خان نے اپنا تمام چیز ڈکلیئر کی. انہوں نے ہم سب سے کہا کہ بھئی اگر پاکستان میں سیاست کرنی ہے, تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے سیاست کرنی ہے, آپ اپنے تمام اثاثے اور اپنی انکم ڈکلیئر کیجئے قوم کے سامنے آج, جو کہ ہمیں ضرورت نہیں تھی. ہم پبلک سروس خاموش ہیں, تو وہ تو خاموش اس لیے کہ ان کی مجبوریاں ہوں گی, ہماری کوئی مجبوریاں نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اچھا انہوں نے اچھا کر دیا, ہم نہیں کریں گے. نہیں, میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ تمام نے کیے ہوئے ہیں. وہ تو صحیح نہیں ہے نا, وہ تو ہم نے ایکسپٹ نہیں کیا. وہ صحیح نہیں ہے تو یہ بھی صحیح نہیں ہے. یہ کیسے صحیح ہے؟ یہ بھی صحیح نہیں ہے. وہ صحیح نہیں ہے تو آپ چیلنج کیجئے. آپ جو کہہ رہے ہیں وہ تو آپ چیلنج کر رہے ہیں. انہوں نے ٹیکسز ڈکلیئر کر دیا انشاءاللہ. ہم نے اپنا فرض ادا کیا. ڈکلیریشن لا میں ہے, ایسٹس ڈکلیئرڈ ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کسی کا لائف سٹائل اس ایسٹس کے مطابق نہیں ہے, آپ کا کام ہے جا کے چیلنج کر. دیکھیں اس طرح کی بندے نے دی ہوئی ہیں. فار انسٹنس 10,000 فائلز کے فائلز ہیں ایسٹس کے اوپر اور چیزوں پہ ان کی قیادت کے اوپر. کہاں سے آئے ہمیں بتائیں نا, مجھے بتائیں. ابھی دیکھیں عباسی صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ بجلی کے بل عطا کریں اور اس سے پتہ چل جائے. اتفاق فاؤنڈریز تو سب سے بڑے ڈیفالٹرز ہیں بجلی کے بل کے. وہ تو حکومت وہ اون کرتے ہیں. انڈیویجولز اپنے گھر میں جتنی بجلی استعمال کر رہا ہوں, اپنے بجلی کے بل بتا دوں کتنی بجلی میں خرچ کرتا ہوں. بے شک, مگر آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ آدمی کتنے پیسے خرچ کرتا ہے. آپ کا لائف سٹائل مگر انڈیویجولز کا جب پکڑ سکتے ہیں جب حکمرانوں سے اتفاق. آپ کی بات یہ ہے کہ لوگوں نے جو انلیگل باتیں چیزیں ہیں وہ آپ کا خیال اپنے نام پہ رکھی ہوئی اور وہ ڈکلیئر کر دیں گے آرام سے. یہ تو ایویں باتیں کرنے والی. لیکن پھر یہی چکر ہوا نا کہ جی جو بندہ رولز بنا رہا ہے اس کو ان رولز کے آگے پیچھے جانے کا طریقہ بھی آتا ہے, وہ اقتدار میں بھی ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ جب آپ کہتے ہیں جی یہ جھوٹا ہے پکڑ لیں, مسئلہ یہ میں تو نہیں پکڑ سکتا, میرے پاس تو ایف بی آر یا ایف آئی اے یا آئی ڈی نہیں ہے. آپ کورٹ میں جائیں, وہاں پہ جا کے ایف بی آر کو کہیں جا کے, یہ کام آپ لوگوں کا ہے. مطلب آپ گورنمنٹ میں ہیں تو آپ نے ان کو, آپ جو کہتے ہیں حکومت جو ہے وہ پارلیمنٹیرینز کے ٹیکس جو پے کرتے ہیں وہ بھی بتانے کو تیار نہیں. یہ پرابلم ہے کیونکہ وہ ایلیٹ سارا ایک جگہ بیٹھا ہے. ایک ادارہ ہے جس کو حکومت میں آپ کو ایک ادارہ ہے جو ہر چیز کو 100 موٹر نوٹس لیتا ہے, وہ اس چیز کو 100 موٹر نوٹس کیوں نہیں لیتے؟ جج کیا کریں جو کہ نہیں دیکھیں, اگر ملک اتنے بالکل ان کا کام ہے, اتنے بڑے مسائل ہیں اور اس سے بڑا مسئلہ کوئی نہیں ہے کہ اگر کسی ملک میں لیڈرشپ کی ہاتھ صاف نہیں ہے, اسے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. وہ نیب بھی ان کے کنٹرول میں ہے, ہر ادارہ ایف آئی اے کے کنٹرول میں, ہر ادارہ ان کے کنٹرول میں. پوچھے گا کون؟ پھر صرف ایک جگہ رہ جاتی ہے اور وہ جوڈیشل اکاؤنٹیبلٹی ہے. اب ججز بھی کہیں کہ جی ٹیکس ڈکلیئر کرو. نہیں, پہلے ان سے آپ سوال کر لیں نا, ان سے آپ سوال کر سکتے ہیں. یہ سوال ان کو لینا چاہیے. میری یہ رائے ہے کہ آج جو سپریم کورٹ ہے جو اتنی جوڈیشل ایکٹیویزم میں ملوث ہے, ان کو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے کہ اس ملک کے جو حکمران ہم اس لیے کر رہے ہیں, ذمہ داری کس کی؟ لوگوں کا بھی ذمہ داری اصل میں کس کی ہے؟ کون کہے کہ جی یہ چینج کرو؟ ذمہ داری اگر آپ ایک ذمہ داری اخلاقی ذمہ داری سمجھے تو لیڈرشپ کی ہر لیڈرشپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. پارلیمنٹ ایک اخلاقی ذمہ داری ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک.
اس کے بعد ایک قانونی ذمہ داری ہے, ٹیکس پے کرنا آپشنل نہیں ہوتا, ٹیکس کے قوانین موجود ہیں, ٹھیک, آپ ڈسکوالیفیکیشن بھی موجود ہے, اگر آپ ٹیکس میں چوری کرتے ہیں آپ اسمبلی کی سیٹ رکھنے سے ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں, لیکن اس طرف کوئی آتا نہیں, کوئی آتا نہیں, نہ گورنمنٹ آئے گی جو بھی گورنمنٹ ہو, نہ اپوزیشن آئے گی نہ دیگر پارٹی. کہہ رہا ہوں کہ ایک ادارہ موجود ہے, ایکسکلوسیو کلب بنا ہوا ہے. دیکھیں فہد, دس از ویئر دا ڈفرنس لائز. مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی, یہ لوگ 5-5-6 دفعہ حکومتوں میں آتے رہے اور کرتے رہے, کیوں نہیں کیے انہوں نے ایسے اقدامات؟ ماشاءاللہ میں عباسی صاحب, ایک سیکنڈ, I'm not done yet. فواد ایک سیکنڈ کے اوپر ایلیگیشن ہے کہ سرکار کیس میں وہ میڈل مین تھا, میری بات ختم نہیں, ایک سیکنڈ میری بات. جاوید ہاشمی صاحب اصغر خان کیس میں بھگت رہے ہیں, آپ نے کیا کاروائی کی ان کے خلاف؟ یہ باتیں ہیں. ابھی ہم چونکہ پوزیشن میں ہیں تو باقی سارے شیطان ہیں, ہم بڑے اچھے ہیں. جاوید ہاشمی صاحب کی جتنی قربانیاں ہیں نا پاکستان, لیکن اصغر خان کیس میں ہے نا, آپ کی قیادت ملک کے باہر تھی اور ان کی قیادت ملک کے باہر تھی, اس وقت جاوید ہاشمی میرا احترام ہے ان کے لیے, لیکن میں آپ کو مثال دے رہا ہوں. آپ کی قیادت کہاں تھی؟ ہماری قیادت بھی یہی تھی, آپ کے احتساب کے لیے بیٹھے تھے, جب آپ کا احتساب ہم الگ ہو گئے, ہم الگ ہو گئے. پلیز فہد دیکھیں, آپ کا بڑا اچھا سبجیکٹ ہے, میں اس چیز میں الجھوں گی نہیں. سب کو پتا ہے کہ NRO انہوں نے سائن کیا اور معافی نامہ انہوں نے سائن کیا, اور انہوں نے مشرف کو احسان مند ہونا چاہیے. ریفرینڈم اس لیے کرایا کہ آپ لوگوں کا احتساب ہوتا, مگر ہوا نہیں آپ لوگوں کا. بیٹھے تھے وہ پہچانتے ہیں, بہرحال اس کو چھوڑیں. کر لیا تھا عمران خان صاحب نے غلطی تو معافی مانگیے نا, پھر کون سے مانگیے؟ معافی مانگیں گے تو مانگ لیں گے, آپ مانگیے جنہوں نے لیگلائز کیا تھا. دیکھیں فہد, ہم بات کر رہے ہیں ایک نئے پاکستان کی. اتنے گناہ ہوئے ہیں 65 سال تک کہ ان کا تلافی قوم کے کو نہیں کر سکتے لوگ. ہم یہ قوم کے گناہگار ہیں جنہوں نے قوم کا پیسہ لوٹا ہے, قوم کے ریسورسز لوٹے ہیں اور قوم کو تباہی اور ناامیدی دی. We are talking about ایک نئے پاکستان. گورنمنٹ 85 آنورڈ اب آپ کی پارٹی میں نہیں جوائن نہیں کیا انہوں نے. آپ کیوں بول رہے ہیں بھائی, آپ اپنا انتظار کیوں نہیں کرتے؟ پی ایم پہ PTI سے نہیں جوائن کیا. اچھا, اخبار پڑھا کیجئے, شاید آپ کچھ سیکھ جائیں اس سے. آپ کو پتہ ہی نہیں آپ کس دنیا میں رہ رہے ہیں. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے فہد کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ کیا اقدامات صحیح ہونے چاہیے. اگر سب کچھ پاکستان میں آج صحیح ہوتا تو پاکستان آج اتنا برباد نہیں ہوتا. یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے صحیح کہتے ہیں بیکاز they are both responsible. اب آگے میں آپ کے ویورز سے کے سامنے آپ سب سے یہ درخواست کرتی ہوں, آپ دونوں کی لیڈرشپ سے, کہ جس طرح عمران خان ایک کنٹینڈر ہے for the chief executive of this country, prime minister کے کینڈیڈیٹ ہیں انشاءاللہ اور بنیں گے بھی, مگر ان کے بھی قائدین جو ہیں وہ اسپائر کرتے ہیں کہ وہ صدر بنے اور پرائم منسٹر بنے, وہ اپنے اثاثے ڈکلیئر کریں, اپنی انکم ڈکلیئر کریں اور قوم کے سامنے نہیں آپ ڈالیے, تاکہ میرے پاس جب میں آئندہ کسی پروگرام میں ہوں تو اس قسم کا میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں, آپ الیکشن کمیشن کی سائٹ پہ جائیں. مجھے نہیں, آپ کا کام ہے, یوسف رضا گیلانی صاحب کے ایسٹس ہیں نا, یوسف رضا گیلانی سے پھر یہ پوچھیں کہ ایک سال میں ان کے ایسٹس ڈبل کیسے, جتنے ان کے ٹوٹل ایسٹ ہیں گاڑی چلا رہا ہے, اور کہاں سے ان کے بیٹے کے پاس یہ دولتیں آئی ہیں. میں بتا رہا ہوں, بزنس بتائیں کون سی ان کی جو پراپرٹی ہے اس وقت شاید 2 ارب روپے کی ہوگی. اگر آپ نے مارکیٹ اکانومی دیکھی, مارکیٹ پہ جا کے آپ چیک کر لیں. بہرحال سر میں اسی کو تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں. اب جو بات ہو رہی تھی شفاف پن کی, امریکہ میں الیکشنز ہو رہے ہیں اور ہر سال ان کا ایک ٹریڈیشن ہے ہر الیکشن میں کہ ان کی ڈیبیٹس ہوتی ہیں اور 3 ڈیبیٹس ہوتی ہیں. 2004 کا جو الیکشن تھا اس میں نے بھی ڈیبیٹس اٹینڈ کی تھی, بڑی انٹرسٹنگ ہوتی ہیں. بش میں اور کیری میں ہوتی ہے, اس بار اوباما اور رامنی میں ہونی ہے. ادھیڑ کے رکھ دیتے ہیں انہیں, ایک سوال پوچھتے ہیں, کیونکہ جو ووٹر ہے کہتا ہے کہ یار مجھے اس شخص کا جو مائنڈ ہے وہ پتا ہونا چاہیے, یہ بندہ ہے کون. ہمارے ہاں اب ہم لوگ تو بیٹھے ہوئے ہیں, جو پارٹی ہیڈز ہیں وہ کیا ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہوں گے, ہونی چاہیے. مثال کے طور پر لیٹس ٹیک عمران خان, پارٹی ہیڈ کون ہے جی آپ کا؟ آصف علی زرداری صاحب, میاں نواز شریف صاحب, فیس ٹو فیس 2 لوگ ایک ساتھ لائیو عوام کے سامنے ہونا چاہیے. جو سسٹم میں فرق ہے, یہ پارلیمنٹری سسٹم ہے یا کانسٹیٹنسی بیس الیکشنز ہوتے ہیں. ویسے امریکہ میں وہاں پہ بھی ہوئی ہیں, برطانیہ میں, امریکہ میں جو ہے وہ ایک پریزیڈنشل سسٹم ہے اور دو آدمیوں کے درمیان مقابلہ ہوتا ہے. یہاں پر کون کل بنے گا کینڈیڈیٹ فار پرائم منسٹر کسی کو پتا نہیں ہے. برطانیہ میں ہوا نا میرے خیال, نہیں میں کہہ رہا ہوں جو پارٹی ہیڈ ہے, جو پرائم منسٹر جو کرا رہے ڈیبیٹ, اس میں کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے.
मुझे बिल्कुल होना चाहिए। मेरे ख्याल में तो होना चाहिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। और तीनों ये मेरे जो भी है, मौलाना साहब हो, जो भी पार्टी हेड्स हैं, हाँ होना चाहिए। और बाद आपको पता है लाने पड़ेंगे ना। नहीं, वो उसका क्राइटेरिया बन सकता है ना, सर्टन ज्यादा से सीट्स आज जो भी कोई ऐसा फोरम होता है ना मीडिया का या कहीं पर भी जहाँ क्वेश्चन आंसर्स हो, जहाँ ऑडियंस लाइव बैठी हो, सिर्फ एक इमरान खान पार्टी हेड है पूरे पाकिस्तान में जो खुलेआम बैठते हैं और उनका सवाल जवाब करते हैं, चाहे वो स्टूडेंट कम्युनिटी हो, चाहे वो ट्रेडर्स हो, चाहे वो बिजनेसमैन हो। रशीद भी मैं ये दरख्वास्त करती हूँ कि इनके भी जो पार्टी हेड्स हैं वो आए और अवाम के सामने बैठे, पार्टी अवाम के सामने आए, किस तरह से अपनी सेकंड टियर लीडरशिप के पीछे ना बताइए, छुपे, आपके- सामने आपके आए। पार्टी- फवाद चौधरी की जरूरत नहीं होनी चाहिए इनके पार्टी हेड्स को, उनको खुद आके बात आपके करनी पार्टी चाहिए। हेड इस वक्त जावेद हाशमी है, शेख रशीद है या इमरान खान? हमारे पार्टी हेड इमरान खान है जो कायद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और फाउंडर चेयरमैन नहीं है? चेयरमैन इमरान खान साहब इस तरह की डिबेट के लिए तैयार हैं। नहीं वो उन्होंने दावत दी है सदर कि जरदारी आए, उन्होंने साहब- बल्कि इनको तो चैलेंज किया सर नवाज बिल्कुल नहीं, शरीफ कौन सा साहब आप को विजुलाइज क्या? करें ना, आए जरदारी साहब, मियां नवाज शरीफ साहब, इमरान खान साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, अल्ताफ हुसैन, अल्ताफ हुसैन हाँ, साहब, बैठे। अगर वो इधर तो आ नहीं रहे, सब सामने खड़े हो। सामने बेचारे और खड़े थे ना, सैटेलाइट मेरे जैसे लोग जो हैं वो साफी उधर सामने उनके क्वेश्चन आंसर कर रहे हो, वोटर को पता चलेगा ना हु स्टैंड्स वेयर, लेकिन ये हमारे यहाँ होगा नहीं। होना चाहिए, होगा नहीं। इंडिविजुअली होता है, सारे इस मीडिया के तरीके सामने से आते हैं, सामने आते हैं। क्यों नहीं होगा? होगा नहीं, मुझे पता है इस इलेक्शन क्यों नहीं होगा। आप मतलब आवाज नहीं है। जरदारी साहब क्यों नहीं आएंगे? रवाज नहीं नहीं अब तो आप लोग भी पहले नहीं आते थे, अब तो आ रहे हैं 8 से 6 शुरू साल हो पहले। गया, अब आ जाएगा जल्दी जल्दी। अभी जरदारी साहब आएंगे कभी आपके? आएंगे, क्यों नहीं आएंगे? इसी तरह जरदारी साहब आएंगे, बिल्कुल आ जाएंगे। और रिवाज की क्या बात है फहद, मैं समझती हूँ कि अच्छी चीज को करना चाहिए। डिबेट एक हेल्दी चीज है, हो सकता है शायद हम कुछ सीख लें इनसे, मगर ये भी हो सकता है कि ये भी हमसे नहीं, कुछ लेकिन आप सीख लोगों ले। को तो फायदा है, डरना आप लोगों क्या है को अगर practice ये हो भी गई। पाकिस्तान के इंटरेस्ट में बात कर रहे उनको हैं। प्रैक्टिस हो गई है ना, कर गई है। हमें सदर बस साहब कुछ को छुपाने को नहीं है, हम तो सामने देखिए, हैं। जो इक़्तिदार में आ रहा हो वो तनकीद ही करता है ना, वो सारा दिन तनकीद करता रहेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं, आप जो इक़्तिदार में रहा है उसके जवाब देने पड़ते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, हाँ बिल्कुल सही बात है, ये बात भी है, कोई ऐसी बात नहीं, होना चाहिए। लेकिन होना चाहिए मेरे ख्याल में तो कोई हर्ज नहीं है। अब सर यही तो डिस्ट्रिक्ट बात है, अब सारे एग्री कर रहे हैं, बट उसके साथ साथ ये भी कह रहे हैं कि होगा नहीं। देखिए उसमें बात नहीं, हो ये है, सकता खौफ किस चीज का है? खौफ किसी चीज का नहीं है, किसी चीज का तो देखिए, खौफ है। इसका कोई असर भी नहीं है। मैं जाती राय है कि इसका कोई असर नहीं। वोटर देख रहे हैं। देखिए वोटर अपने हल्के को देखता है, अपने उम्मीदवार को देखता है, अपनी जमात को हाँ, देखता है, वो डिबेट्स का यहाँ पर सही मामला है। नहीं है। नहीं देखे ना, लोग जानते हैं कि पार्टी कहाँ खड़ी है। आप लोगों के आने से इस तरह शोज में एक जो आम वोटर है उसके शोर में कितना इजाफा जी, हुआ। बिल्कुल। हर बंदा कहता है देखें जी पीपल्स पार्टी ये, आप लोगों को सेलिब्रिटीज हो गए हम सारे, सब आपको जानते हैं, देखें जी टीवी पे ये आके बात बात करते सही हैं। तो अगर पार्टी हेड आता है और और उसका शोहरत में एहतसाब- ज्यादा इजाफा नहीं हुआ, वैसे मुस्बत इजाफा नहीं हुआ, ये मैं बता दूं चले आपको। वो तो मजबूरी के सियासतदानों की हाँ। जो शोहरत में कोई पॉजिटिव इफेक्ट नहीं आया इन शोज का। अच्छा, लेकिन उसमें यह है कि अब देखें ना, जो ये एक नए ब्रीड ऑफ पॉलिटिशियंस आई है, अब वो लोग जो टॉक शोज पे टीवी के सामने आके अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं, उनका सडनली सियासत का एक और रुख हो गया। वो लोग जो बड़े अच्छे सियासतदान होंगे लेकिन उनको जानता नहीं बात है। एक सर फर्क पड़ा है, हमारी जो पॉलिटिकल सीन है वो चेंज हुआ है। मीडिया बहुत बड़ा प्लेयर बना है हमारा, अल्टीमेटली पार्टी हेड्स तक जाना होगा, और ये जाएं- अगर आ हम जाएंगे। mature हों। और आएंगे, बाद ये एक इंफॉर्मेशन पहुंचाने का एक बहुत मौसर तरीका है। देयर इज नथिंग रॉन्ग, आप लोगों को इन्फॉर्म कर रहे हैं, आपको इन्फॉर्म करना चाहिए। मैं समझती हूँ हर लीडरशिप का ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने वोटर्स को नॉलेज दें, उनको इन्फॉर्म करें, तो आए उनके सामने और डिबेट करें अपने मैं आपको मुखालिफिन ये से। बिल्कुल मानता हूं कि हमारे यहाँ ये जो थोड़ा जो कुछ जो पार्टीज अब मीडिया शाये हैं, कुछ अगर लोग उनको अपना रवैया तब्दील करना पड़ेगा, क्योंकि लोग जो है अब हर चीज का जवाब मांगते हैं और जवाब चाहिए, और अगर आप जवाब नहीं दे सकते तो आपके हक में नेगेटिव जाता है। और मेरे ख्याल में कम से कम पीपल्स पार्टी की हमारी जो मीडिया पॉलिसी रही है 4 साल में, बिल्कुल कामयाब नहीं रही। इसीलिए कामयाब नहीं रही है कि मुझे लगता है कि बहुत हम बता ही नहीं पाए कि लोड शेडिंग अगर है तो क्यों है, और हमने क्या इकदाम किए थे, कहां पे हमें नाकामी हुई और क्या नाकामी हुई। मैं रोज यही बात कर रहा होता हूं कि भाई हमें अगर हमें जो काम हम नहीं कर सके, हमें रिस्पॉन्सिबल है कि हम बताएं कि हम ये क्यों नहीं कर सके। किसने अच्छा किया? नून लीग ने बेहतर किया। नून लीग के भी यही हालात हैं। उनकी अच्छा हुकूमत किया। जब आती है वो तो जैसे कहा अब्बासी साहब ने कि ये भी हुकूमत में नहीं आई। सबसे आसान काम इस वक्त पीटीआई का है। पीटीआई हुकूमत में नहीं है, सुबह शुरू होती है इल्जाम लगाने, पाकिस्तान तरीके इल्जामात बन गई है, हर एक को रगड़ दो, ये आसान काम है ना। फायदा हो रहा है उनको।
जी। फायदा हो रहा है ना, क्योंकि आप लोग एक्सपोज हो रहे हो। नहीं अब ये third party- देखिए फहद, अगर इन लोगों की गवर्नेंस अच्छी होती, इन्होंने कुछ कौम की लेकिन खिदमत हमारे की ये होती, जो तो फिर पार्टी क्यों हमें फायदा जो होता? बड़ी पार्टीज हैं अपनी- उनका ये फर्ज था कि वो फर्ज है और आगे और बढ़ेगा। और अगर कि आप हर जो आपकी जो भी पब्लिक इंपॉर्टेंस का मामला है उस पर आप जवाबदेह हैं लोगों को। लेकिन वो जो जवाबदेह वाला सीन है, फाइनल क्वेश्चन मुझे बता दें, इस इलेक्शन में वोटर के सामने उतना एहतसाब सियासतदानों का हुआ है जितना कि होना चाहिए था? उन डिस्कशन की रोशनी में जो हम पहले से अभी कर रहे थे ब्रेक से पहले भी, देखिए मेरा ख्याल है कुछ ज्यादा हो गया है, लेकिन फोकस्ड एहतसाब नहीं हुआ। यानी जो बुनियादी इशू, जैसे आपने आज जो इशू रेज किया है, ये नहीं, मैं बुनियादी समझता हूं कि ये बेसिक इशू है, और ये नहीं हो रहा। क्योंकि इसमें आप मैंने पहले कहा कॉन्स्टिट्यूशन को भी देखें कि सादिक और अमीन का जो कॉन्सेप्ट है, अगर वो लीडरशिप में नहीं है, जिस वजह से भी, मैं किसी शख्स का नाम नहीं लेता, तो फिर वो लीडरशिप के काबिल और नहीं ये है। भी आपने कह दिया कि पार्लियामेंट में खुद आपको प्रॉब्लम हो रहा है ये करते हुए। मैं 5 साल से वो कह रहा हूँ बात सही कि कह रहे हैं। वो एफबीआर बताने के यानी कमेटी के सामने रखने को तैयार नहीं। चलिए आप प्रॉब्लम में क्लियर कर दें। Final question, एहतसाब इसलिए नहीं हुआ कि एहतसाब करने का विल नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है। तमाम अमेंडमेंट्स हो गए, 16, 17, 18, 19, 20, 21 और एक कंटेम्प्ट ऑफ लॉ कोर्ट एक्ट बन गई रातों रात, मगर एक अकाउंटेबिलिटी बिल नहीं बन सका। तो आप कह दीजिए आपने बनाया अकाउंटेबिलिटी बिल, आपने क्यों नहीं बनाया अकाउंटेबिलिटी बिल? वजह क्या थी? अब बताइए। वजह यह है कि जो मुस्लिम लीग नून है वो इंसिस्ट करती है कि सिटिंग जज उसका हेड बनाया जाए, यानी ये भी इफ्तिखार चॉइस हमको दे दिया जाए। अब हम ये कहते हैं कि दुनिया भर में ठीक है, प्रोसिक्यूशन और यानी इन्वेस्टिगेशन technicality पे रुका हुआ है ना, आप वो बिल वो अकाउंटेबिलिटी बिल नहीं है, वो अकाउंटेबिलिटी से बचने का बिल है। चलो इस पर अलग से बात करेंगे जी कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। बहरहाल बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। जो बुनियादी नुक्ता था इस प्रोग्राम का वो ये था कि हम जानने की कोशिश करें कि हमारी जो सियासी जमातें हैं वो किस तरीके से जस्टिफाई करती हैं उन इश्यूज को जो उस तरीके से पब्लिक के सामने नहीं आ रहे जो कि आने चाहिए। बहस आपने सुन ली, फैसला आप खुद कीजिए। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।